يا كي يمسار بق أحاديثاً هم تراجم كشوشا يم أحاديث بڑ عام حام شن سالي بلد آخ أكي شريكو آخ فير تاف نال نمسلاي حضرت النوحس نتكا صدر ساكرين فرمو رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل بيت سجن مثل سفينة النو تاف نال نمسلاي حضرت النوحس أذكر تفهم نجارة نتكا صدر عام عام شو يعني قدر يتجيسي بر عام بيتشو بخاري أنه خبر عام يشو آخ بحر وحد الشيخ بارس دويوم بحر وحد الشيخ بر عزيب شخصيات بحر دويوم بحر وحد الشيخ سوك الدار قواش الزبوين موشو حد الشيخ بارس يتشو بور آخ اعزاز من الشيخ بارس يشو عام انسان كسا بسان الزبوين موشو حقانی ممبئی لٹرا سے جموں کشمیر کی جانب سے ڈگری کالج چائے شریف میں حضرت علمداری کشمیر رحمت اللہ علیہ کی شخصیت اور تعلیمات کو اجاگر کرنے کے لیے ایک عظیم شان سیمینار کا انعقاد ہوا، جس میں محققین اور دانشور حضرات نے ان کی شخصیت کے مختلف پہلو اور ان کی تعلیمات کو اجاگر کیا۔ اس وقت جو کشمیر میں ہمارے سماج کو مسائل درپیش ہیں، ان کو حل کرنے کے لیے حضرت علمدار کشمیر کی اسلامی تعلیمات کو اساس بنا کر، بنیاد بنا کر انہیں حل کرنے کی کوشش کی دعوت فکر دی گئی۔ ساتھ ہی اس سیمینار کا ایک اہم مقصد یہ ہے کہ ہماری نئی نسل کو اس عظیم شان قداور شخصیت سے روشناس کیا جائے، تاکہ جو ہمارا عظیم ورثہ اس عظیم روحانی بزرگ کی صورت میں ہمیں اللہ تعالی نے عطا کیا ہے، اس کو محفوظ رکھنے کے لیے اور اس کو نئی نسل تک پہنچانے کے لیے اس سیمینار کو ایک وسیلہ کے طور پہ استعمال کیا جائے۔ ہماری امید ہے کہ حضرت علمدار کشمیر رحمت اللہ کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے میں یہ سیمینار کامیاب ہوگا۔ یہ سٹھ خوشی ہے کات چرار شریف گورنمنٹ ماڈل ڈگری کالجس من سپد یہ سیمینار اکن شیخ العالم رحمت اللہ سند حوالہ، یت ناو اس ٹائٹل جس اس موضوع جس اس یت واب حالے چونک زالے تل کن زالس علم تدین پرکت ترویت سکت پالے کل علم چس علم لام تمیم۔ آت موضوع اس دل دیوان دیوان یم سن مفکر سن ادیب یم یور متشریف اون یس من پروفیسر شاد رمضان صاحب، پروفیسر بشر بشیر صاحب یا ڈاکٹر آفاق عزیز صاحب تو باقی یم ایسن آت دل دیوان چھ مدعا تو مقصد اس زن آج یس تقریب چھ، چونکہ آج چھ چلان شیخ العالم رحمت اللہ سند یم اور سے مبارک یم تقریبات چھ یم چھ بدستور جاری، چونکہ آج دہ یم اس ونان چھ زی شیخ العالم رحمت اللہ علیہ سند اس نیرن سیت اس نور تم پت کن دتن اس علم تو گاش تم پت کن ترو تات وات بو جن سو تعلیم سو کات پرت کنس گرس تام وات ناون پرت کنس انسان اس تام وات ناون چاہے کشیر من سو پنڈت روزن مول اس کشیر من سو سکھ برادری ہن چھ کشیر من سو مسلمان چھ کون تہ فرقہ کس چھ اہن شیچ تہ اہن پیغام زی اکسی مولس ماجی ہندن یمن دیت نفرت کیا آئی مسلمانن کو ہندن کر بندن توش خدائی، یعنی کہ ہماری دلوں سے یہ نفرت، یہ جو نفرت قدورت ہے یہ ہم دور کرے، چونکہ علم تو عرفان اس مرکز سمندر کشیر من رشیت اس امیک ممبا اس امیک اس ناگ اس سہ شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ علیہ، تو اہندس سایس تل یل امن القاب دن آو نند رشی یا علمدار کشمیر یہندس اتھس مس کشریت کشمیریت تو کشن لکن ہس علم یہندس اتھس کس تت سایس تل یم تل روزن ول لک
تمو لوب امان تو یہ پیغام یت کشیر ہند یت زو زات ہند خاطر یم زن کشیر من روزن ول امیک وحات امیک باڑو سٹھا وسیع یہ شیخ العالم رحمت اللہ علیہ یت جائے آسود ام پانے فرماوان ہارن نارن پن بارن بہنس گسمو جائے بہ مرس آیوس کیا تان گارن یت ثارن یت ثارن توے یعنی کہ مجھے جس مقصد کے لیے اللہ نے پیدا کیا بہ یم خاطر خدا صبن بنوت سہ مدعا تو مقصد گھس مے حاصل نیتی.